کیمرہ ہے پچھلا. ہاں ہاں یہ بارش ہے، یہ کی بارش ہے، بارش. یہ کون سا شہر ہے؟ شہر ہے ملیر ہالٹ. چوکھا پانی ہے میں تو نہیں بھی بچے نا آج. صرف ریکارڈ ترٹ گئے. ہاں دیکھا اگو دے گا کون ہے. موڑ کٹنا بھائی خیال کر عمران تیری پچھو آ بھائی ڈاڈا شہر ہے ٹرین آدھی پی ہے کھڈے ہوتے ہیں. پتا ہے